السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے سر آپ شکر الحمدللہ للہ صاحب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس دنیا میں واپسی کا انتظار نہ صرف عیسائی کر رہے ہیں بلکہ مسلمان بھی کر رہے ہیں کہ وہ اس دنیا میں واپس آئیں گے میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ کیا قرآن کی تعلیمات اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ وہ اس دنیا میں دوبارہ آئیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں قرآن کی تعلیمات کچھ اور کہتی ہے وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں پہلے میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں دینے سید کے پانچ سو ستر ڈی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے میں پیدائش ہوئی جب مکے میں پیدائش ہوئی تو پانچ سو ستر سال ہو چکے تھے کو دنیا سے جائے ہوئے. جب قرآن شروع ہوا جب اللہ نبوت ہوا چالیس سال کی عمر اپنے نے اور فرشتے نے جو کلام بھیجنا شروع کیا اللہ سبحانہ نے جو کلام بھیجا جو قرآن مجید ہمارے پاس مسلم کمیونٹی کے پاس موجود ہے وہ چالیس سال میں اتنا شروع ہوا اس کا مطلب ہے پانچ سو ستر اور چالیس یہ ہو گئے چھ سو دس سال چھ سو دس سال پر قرآن کا نزول ہوا سید عیسہ زندہ گئے یا مر کے گئے یا جو بھی وہ ایک ڈسپیوٹیڈ معاملہ ہے ٹھیک ہے تو لیکن چھ سو دس سال پر قرآن میں اللہ سبحان کہہ رہے ہیں سورہ المائدہ میں کہہ رہے ہیں یہ دیکھیں کہ وہ آیت کہہ رہی ہے سورہ المائدہ کی آیت نمبر ون سکسٹین وہ یہ کہہ رہی ہے وَا اللہ, و تا ناس تا و من اللہ سبحان سیدنا سے پوچھیں گے کہ بتا مریم کے بیٹے کیا آپ نے ان لوگوں سے یہ کہا تھا کہ اللہ سبحان کو چھوڑ کر میری میری, میری اور میری ماں کی بادت کرنا کالا مالا لی تو عیسیٰ علیہ ما عرض کریں گے یا اللہ آپ تو پاک ہے میں نے ان سے ایسی کوئی بات نہیں کہی جس کے کہنے کا مجھے اکمنا دیا گیا ہو یا میں ان سے یہی کہتا رہا کہ اس خدا کی عبادت کرو جو میرا بھی تم سب کا خدا ہے یعنی دو تین جگہ کہا گیا قرآن میں میں اس کا موٹو بیان کرتا ہوں کیا کہا اللہ سے کیا کہیں گے ابھی قرآن یہ کہہ رہے کہ اللہ پوچھے گا یہ نہیں کہ اللہ نے پوچھ لیا ایسا نہیں ہے صحیح کہا کیا استعمال ہوا فیوچر میں الگ کے چھ سو دس سال ہو چکے ہیں سیدنا عیسیٰ کے اور سیدنا محمد کے درمیان میں گیپ ہے چھ سو دس سال کا اور قرآن اترا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کبھی کال اللہ عیسیٰ اپنا مریم تک دونی و امین اللہ کال صبح کام یقون ہوں نقال الما علیہ کے تو اللہ سبحان پوچھیں گے سیدنا نعل مسیح سے کہ اے عیسیٰ اپنے مریم کیا اپنے لوگوں سے یہ کہا تھا کہ اللہ سبحان کو چھوڑ کر میری اور میری ماں کی بات کرنا کہا اللہ سبحان کا وہ کہے گا یا میں نے ان سے ایسی کوئی بات نہیں کہی جس کا مجھے حکم نہ دیا گیا ہو یا اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو آپ کے علم میں ہوتی یا تو میرے دل کے اندر کی بات بھی جانتے ہیں جبکہ جو کچھ آپ کے علم میں میں نہیں جانتا اور آگے جا کے وہی عید کہہ رہی ہے کہ یا اللہ میں نے ان سے یہی کہا کہ اس اللہ کی بندگی اختیار کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے یہ نہیں کہا کو خدا یا لوگوں کا لائے. انہوں نے کیا حکم دیا کہ اس خدا کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا سب کا بھی رب ہے اس کی بندگی اختیار کرو اور یا میں ان پر نگران رہا جب تک میں ان کے درمیان میں رہا میں ان پر نگران تھا جب تک میں ان کے درمیان میں رہا اور پھر جب آپ نے مجھے اٹھا لیا تو آپ ان پر نگران تھے یعنی وہ اپنی صفائی میں کیا کہہ رہے ہیں یادنا میرے دل کے اندر کی بات بھی جانتے ہیں یادنا جبکہ جو کچھ میں میں نہیں جانتا اور وہ یادنا میں ان پر نگران رہا جب تک میں ان کے درمیان میں رہا اور پھر جب آپ ان پر نگران تھے میرے بعد انہوں نے کیا کیا مجھے نہیں پتا میں نے ان کو نہیں کہا کہ اس اللہ کی عبادت کے علاوہ میری اور میری ماں کی عبادت کرو میں ان سے ایسی کوئی نہیں بات کی آگے جا کے وہی کہہ رہی آئے کہ اللہ اگر آپ ان کو سدا دیں گے تو آپ کے عادت بندے ہیں اور ضالعہ اگر آپ ان کو معاف کر دیں گے تو آپ بڑے حکمت والے ہیں یہ تھا ایک پیغمبر سید مسیح ابن مریم کا قطار جو اللہ سبحان سے قیامت کے دن کریں گے یہاں اس قرآن میں تو کہیں نہیں لکھا ہوا کہ جب عیسیٰ جب میں آپ کو واپس بھیجوں گا دوبارہ میں نے آپ کو بھیجنا ہے بھی بیٹھ کرو آپ ادھر ہی رہو میں دوبارہ بھی آپ کو بھیجنا ہے یہ تو قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے اگر اللہ سبحان نے پوچھنا ہوتا تو کیا سو سال کافی نہیں ہے دو سو سال کافی نہیں ہے کیا تین سو سال کافی نہیں تھے اللہ سبحان پوچھ لیتا اس کا مطلب چھ سو دس سال سید ان مسیح سے اللہ نے پوچھنا ہی مناسب نہیں سمجھا کیا اللہ کے پاس ٹائم نہیں ملا یا اللہ کی ملاقات نہیں ہوئی دیکھیں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اللہ کے ہاں وقت کی قدریں کچھ اور ہیں اور دنیا کے بنائے ندام کی وقت کی قدریں کچھ اور ہیں وہ ایک اور مخلوق ہے وہ ہستی ہے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ محید ہے پوری کائنات پر اس پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا کوئی سسٹم پیریڈ لاگو نہیں ہوتا اللہ سبحان کی ذات ہے ہمارے لیے ہم اس کی عبادت کرتے ہیں ہمارا خدا کو مرا ہوا یا کوئی چھوٹا یا کوئی موم کی گڑیا نہیں ہے جس کی عبادت ہم کرتے ہیں یہ دین دین ابراہیم ہے یہ دین محمد نہیں ہے ابھی یہ دیکھے انہوں نے کیا کہا اگر یہاں کوئی انہوں نے جانا آنا ہوتا آنیا جانیاں ہوتی تو اس کا ذکر ہوتا اور بھی دو تین جگہ قرآن میں ہے آل مسیح کے بارے میں اور یہی کچھ ہے پورا قرآن اس کا مطلب اگر آپ نے یہ کیدہ رکھنا ہے کہ آل مسیح یقیناً آئیں گے اور ضرور آئیں گے ان کے آنے کے بغیر کوئی بات نہیں بنتی تو پھر یہ قرآن کی آیت جو ہے نا اس سے ہمیں انکار کرنا پڑے گا یا آپ سمجھ لیں یا آپ قرآن کی ترماس کو میں مسلمان سے خطاب کر رہا ہوں عیسائیوں نے تب بھی کتاب کو فالو کرنا ہے وہ تو اپنی بات کریں گے میں ان پر کوئی پابندی نہیں لگا رہا میرا میسج صرف مسلم کمیونٹی سے ہے کہ اگر ہم یہ بات مان لیں ہم روز یہ بات کرتے ہیں وہ آئے گا گار میں چھپا ہوا ہے اس کی ناک لمبی ہوگی اس کا فلانا ہوگا ٹمکانا ہوگا کنڈا بھی نہیں ہوگا اس کچھ نہیں ہوگا اس نے نہیں آنا کوئی ایسا اٹھ جائے جو اس پوری دنیا کو انصاف سے دے تو کوئی پابندی ہے کیا ہمارے پاس کتابیں موجود نہیں ہیں کیا ہمارے پاس تورا نہیں ہے کیا اللہ نے اپنے نبی سے کلام نہیں کیا کیا زبور نہیں آئی خدا کا گیت ہے وہ صرف خدا کا گیت ہے خدا کی تسبیح ہے وہ خدا کی حمد ہے زبور کیا ہے کچھ نہیں لکھا خدا کی تعریف کے اللہ کی کتاب کہتی ہیں کہ وہ دعوت اس کو پڑھتا تھا سے غلطی ہوئی تو اللہ نے پھر جب اس کو بتا بتا رہی تو وہ اس نے سور سے اس کو پڑھتا تھا اللہ سبحان کی ذات کہتی ہے کہ میں سے تخت لے کر اسے سر کے بالکل پیچھے آ جاتا تھا اللہ نے اس کو معافی کیا اس کو دوبارہ مرتبہ دیا دوبارہ بادشاہ نصیب کی لمبی داستان ہے اس لیے یہ جو ہے اس آنیاں جانیاں اگر یہ دیکھیں وہ ابھی میں ساری بات کروں گا سب کی تو جو ہے وہ جوش وہ اس انتظار میں ہے کہ آل مسیح آئے گا ایسا مسیح آئے گا جو دنیا پر ہماری حکومت کو قائم کرے گا اب وہ دوبارہ نہیں آئے گا دور پیغمبر جو جس پر اللہ نے فضل کیا سلیمان پر فضل کیا اللہ صبح کی دار کہتی ہے کہ میں نے تیز ہواؤں کو سارے جنوں کو سلیمان کے حوالے کر دیا اس کے تابع کر دیا اور میں نے تیز ہواؤں کو اس کے لیے مسخر کر دیا وہ جنر کو چاہتا ادھر کو بڑی نرمی در چڑھتی ایک انسان کے تابع عوام کو کر دیا اللہ نے نے فضل کیا اس پر ایسا فضل اللہ نے کسی اور پر نہیں کیا یہ کیا تھا اس لیے کہ وہ اللہ سے پیار کرتے تھے تو آپ کو یاد ہوگا وہ بنی اسرائیل کے لوگ بھی جانتے ہیں اس بات کو مسلم کمیونٹی بھی جانتی ہے آج مسیح کے ماننے والے بھی جانتے ہیں جب جلود نے رہا تھا بنی اسرائیل کو تو کوئی اس سے جنگ کرنے کو تیار نہیں تھا وہ نیفلم تھا مطلب تھوڑا وہ دیوتاؤں کی جیسے وہ حضرت عزیز کی قوم سے پہلے کچھ لوگ تھے جن کو تباہ کیا گیا قوم کیا گیا وہ انسان نہیں تھے وہ غیر انسان لوگ تھے مکس ہو گئے تھے انسانیت میں تو انسانوں کو نقصان پہنچاتے تھے انسانوں کی دعا نکلی یاد رہے یہ کون سے مخلوق ہے جو ہمیں کچھا چواتی ہے تو اللہ نے کہا میں انسانوں کو بچاؤں گا جائے چیزوں کو جن کو میں نے بچایا وہ بیڑے میں رہیں گی باقی سب کو میں کرنے والا اور اسے نے کیا لیکن کچھ لوگ اس میں سے بچ گئے نیفرین اسی طرح وہ جلود تھا عام انسانوں سے بہت زیادہ کادابر تھا اسے کوئی لڑنے نہیں جا رہا تھا بنی میں اس نے بنی کو لڑکا رہا کتنے لمکارتا رہا کوئی اس سے مقابلہ کرنے نہیں گیا پھر ایک دن اس نے ایسا کیا اس نے بنی کے خدا کو لڑکا رہا کہا کہ بنی شروع لوگوں تمہارے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ تم میں سے کوئی جوان مجھ سے لڑ سکے جاؤ بنی شر کے خدا کو بولو کہ زمین پر مجھ سے تنگ کرے یہ الفاظ یہ الفاظ سن کر وہ پکمبر قطر کر دیا وہ اس لیے اس کو وہ اس پر غالب رہا کہ وہ حق پر تھا وہ اللہ کی توحید پر تھا اب اگر یہ اسٹریٹ کے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ دور پر نمبر جیسا عالم مسیح دوبارہ ہم پر آئے گا تو ہماری دنیا میں حکومت قائم کرے وہ آئے گا ضرور میرا بھی کیتا ہے لیکن وہاں سے نہیں آئے گا کہ بنی اسٹریٹ کو پر آئے گا وہ ساری انسانیت پر آئے گا اگر آیا بھی وہ ساری انسانیت کے افضا کے لیے آئے گا ان سب کے لیے آئے گا جو تلویل پرغام در ہوں گے وہ اللہ کا پرچار کرے گا اور زمین کو صاف اس لیے بھرے گا تاکہ اللہ کے ملائیں خوش ہو جائے اس لیے ان سے بھرے گا کہ ابلیس اور لالت بیچی جائے وہ شرمندہ طبیر ہو انسان کے سامنے وہ یہ کرے گا وہ کسی قوم پر نہیں آئے وہ سب کے لیے آئے گا تیار رہو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے یا مسیح واپس نہیں آئیں گے ان کے آنے کا کوئی ہمارے مثبوت نہیں ہے یا ہم قرآن کی تعلیمات کو دیکھ لیں اس پر ایمان رکھ لیں نمر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر جو کہ اللہ سبحان کی طرف سے ہے وہ ہوبا کو مانتے ہیں جو ہوبا اللہ صبح ایک ہی ہے ہم دین ابراہیم کے پیروکار ہیں دین محمدی دین ابراہیم ہے وہ اپنے دین سے ہٹ گئے انہوں نے ترامیم کی وہ اپنی اللہ کی توحید سے دور چلے گئے اسی لیے اللہ مکہ کی باتی میں اللہ سبحان نے محمد رسول صلی اللہ وسلم اختار کیا اور اسی لیے اس کتاب کو نافذ کیا کہ وہ چھوڑ چکے وہ بھول چکے اگر وہ نہ چھوڑتے اللہ کی تحیر کو اور اللہ سبحان کی تعلیمات کو نہ بھولتے تو قرآن کی کوئی ضرورت نہیں تھی لیکن اب قرآن آیا حق پر آیا اور اس کو غالب کرنے کی نے کہا کہ کے لیے ساری انسانیت یہ غالب ہوگا اب یہ تو نہیں ہے کہ وہ اگر ماں مہندی آئے گا تو وہ مولویوں کو جو سور پر پیسے دیتے ہیں جو ذخیرہ دودی کرتے ہیں جو کم تولتے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں کاروبار میں نجائز منافع خوری کرتے ہیں ذخیرہ دو ہے جنہوں نے شرم پلایا غریب, غریب تر اور امیر امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے ایسا سسٹم بنا دیا گیا کیا ان کو وہ دندہ چھوڑے گا امامہ سب سے پہلے ان کا کتاب کرے گا وہ پھر وہ دوسری قوموں سے خطاب کرے گا ایسا نہیں ہے کیا کوئی مسیح کوئی امام مہندی نہیں آئے گا کسی نے نہیں آنا وہ کہہ رہے ہمارا عالمسیح آئے گا المسیح کے کہنے والے عیسائی میں مسیح تھا انہوں نے کہا کہ وہ نہیں وہ تو خالی وہ دم درود کرتا تھا اس نے مردوں کو دندہ کیا اس نے قومت تو نہیں کی اس میں اصل وجہ یہ تھی کہ جو یہود کے لوگ تھے اسرائیل کے وہاں پہ غلبہ تھا رومی حکومت کا وہ رومی لوگ تھے وہ بے دین لوگ وہ تنگ تھے وہ روز دعا کرتے تھے یا اللہ آپ نے پیغمبر دور کو غالب کیا تھا ان سارے علاقوں پر آج کیسا ہو گیا کیا مغروب ہو گئے یہ ان کے اندر کسک تھی جس کی وجہ سے وہ انتظار کر رہے تھے اگر مسیح آئے گا اب عیسائیوں میں ان میں اختلاف ہے وہ کہتے ہیں وہ یہی مسیح تھا وہ دوبارہ آئے گا تم نے اس کو پہچانا نہیں وہ کہتے ہیں وہ نہیں انہوں نے اس کو سوری پر چڑھایا حضرت المسیح سید ملک کو کس نے ہینگ کیا تھا کس نے کروسیفائی کیا تھا بنی اسرائیل کے لوگوں نے

میری ان سے کوئی ذاتی طور پر دشمنی نہیں ہے یہ میرے بھائی ہیں میں ان کو بھائی سمجھتا ہوں مجھے صرف دکھ ہے مجھے تکلیف ہے کہ تم نے اللہ کے دین کو چھوڑ دیا اللہ کی توحید کے علاوہ غیر علاقہ کا پرچار کرتے ہو اللہ کے نبی کو اللہ کے شریک کرتے ہو یہ مجھے دکھ ہے یہ مجھے تکلیف ہے اس لیے میرا موٹو یہ ہے کہ قتل وہ واپس نہیں آئیں گے وہ آئے وہ دنیا سے جا چکے اللہ کسی اور کو ہی بھیجے گا کیا اس کی مزدو کافی بھی نہیں کیا اللہ کار ساتھ نہیں ہے کیا وہ حکمت والا نہیں ہے کیا وہ کسی کا متاج پبند پابند ہے کیا وہ ایک ہی دعوت تھا جس کو پہلے کیا وہ کئی ہزاروں دعوت پیدا کر سکتا ہے جب اس کی تحریک پر گامتن ہو جائے اس لیے اللہ کسی کا پابند اور متاج نہیں ہے وہ اپنی مرضی والا ہے اس لیے یہ سارے ڈکوس لے ہیں اسرائیلی اپنی جگہ انتظار کر رہے ہیں یہ اپنی جگہ ان میں سے کچھ ایسے فرقے ہیں جنہوں نے ایسے ایک سیٹ اپ بنا لیا ہے کہ وہ ہم میں سے آئے گا ہم ہیں وہ یہ ہے وہ حالانکہ جتنا کفر انہوں نے کیا نا اتنا کسی اور نے نہیں کیا اتنے نے انہوں نے اللہ کے برابر کیا نبی کو بھی اور اس کے آنے والی اسکولاد کو بھی کئی بار کیا ہمارے پیغمر کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ مردوں کی روحوں کو واپس بلا اللہ نے ان کو یہ اختیار دیا مدد دیا تھا نہیں دیا تھا تو ہمارے بعد میں آنے والے جو جی نیک چار دن انہوں نے بال کیا کہا دی اللہ سبحانہ کی داری رکھ کے رکھنی یہ جی اللہ سے بھی اوپر چلے گئے اللہ کے پیغمبر سے بھی اوپر چلے گئے کوئی غوث باغ بن گیا کوئی ولی بن گیا کوئی کون بن گیا کوئی نہیں ہے پمر خدا حضرت محمد مصطفیٰ مصطفیٰ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے مطبر کوئی نہیں ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے ہم اس کا کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہمارا یہ کلمہ ہے ہم کسی اور کا کلمہ کیوں پڑھے ہمارا کلمہ ایک ہی ہے الب اللہ مبع کوئی کفر کا کلمہ ہمارے نتیق نہیں پھر ہم غالب آئیں گے تو غالب آنے کا یہ مطلب نہیں ہم دوسری قوموں کو, کو قطر کر دیں گے اللہ سبحان والا کہ قرآن میں وہ جو یہودی ہوا وہ جو نسارہ ہوا وہ جو صاحب اسلام بنا وہ جو ایمان رکھتا ہے اللہ سبحان پر اس کے فرشتوں پر اور حشر پر یوم آخر پر اس کو قیامت کردن کوئی کاٹا نہیں ہے وہ سارے نبی سارے پیغمبر وہ جو کے نہیں تھے وہ اللہ سبحان کے تھے سیدنا موسیٰ سیدنا دعوت سیدنا مسیح صاحب نے بریم سیدنا محمد وہ سب اللہ کا پیغام لے کر آئے اللہ کا پیغام ایک ہے اللہ کا ایک پلیٹ فارم ہے اللہ اسی لیے قیران کرنا. وہ سب کے سب کے مسلمان تھے وہ کسی اور دین کے پیروکار ہی نہیں تھے اس لیے ان کے ماننے والے سب جنتی ہیں ان پر عقیدہ رکھنے والے سب جنتی ہیں جہنم میں وہ جائیں گے جن کا حساب غلط ہوگا خواہ وہ یہودی ہو خواہ وہ رسالہ ہو خواہ وہ مسلم ہو یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کو چھوٹ ہے کہ آپ سور پر کاروبار کریں آپ کم تو لیں آپ جھوٹ بولیں آپ ذخیرہ دو دی کریں نجائم منافع پوری کریں جتیموں جی کا مال ہڑپ کر لیں کسی کے ساتھ دہتی کر لیں مسافروں کا مال چھین لیں تو میں تمہیں جنت دوں گا اس لیے کہ تمہاری داڑھی ہے ہماری داڑھی ان کی منہ پر رکھی جائے گی ان کی تعلیمات غلط ہے جو رو پھرائیں قرآن کی تعلیمات بالکل اس کے منافی ہے کوئی سیدنا جن کا آنے کا کوئی ذکر نہیں ہے کتاب کہہ رہی اگر ایسا ہونا ہوتا لیکن قرآن میں تھوڑا ذکر ضرور ہوتا انہوں نے تماشہ ہوا اللہ سبان کے پیروکار یا غیر اللہ کے یا پلیز کے پیروکاری کرتے ہیں تماشا بنایا ہوا میری ریکویسٹ ہے ساری دنیا سے کہ آپ اللہ سبحان پر امان رکھیں وہی وہی آکاطم تقدیر اسی نے پیدا کیا ہر چیز کو خلق کیا تاکہ انسان فلاں پائے جتنا خیر کا اللہ سبحان ہے انسانوں کا کوئی نہیں ہو سکتا اس کو رجوع کریں دل میں بھی اور کے سامنے جو روایات ہے جس طرح ہمارے نبی نے کیا جو تھا وہ اپنائیں ان پکھنڈیوں کا نہ کریں دکانداروں کا دکانداری بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں کبھی کوئی باہر بناتے ہیں کبھی کوئی باہر بناتے ہیں کیا ان کو ڈر لگتا ہے کیا ان کو شرم آتی ہے سول کی کتاب کو پڑھتے ہوئے اور لوگوں کو بیان کرتے ہوئے اگر میرے بس میں ہو خدا کی قسم باقی تعلیمات پر پابندی پا لگا دوں تاکہ مسلمان غالب یہ دین اس وقت غالب آئے گا جو ہر چیز پہ پا پابندی ہوگی صرف ایک کتاب کا الب ہوگا ایک دین کا پرچار ہوگا اس لیے یہ تعلیمات غلط ہیں وہ سارے ایسے اپنی اپنی سٹوریاں ہیں مان کرتے ہیں کے اپنے اپنے, اپنے کاروبار ہیں جنہوں نے چمکا ہے ابھی دیکھیں میں عیسائیوں کو کیا کہوں وہ بھی میرے بھائی ہیں وہ بھی اہل جنت ہے ان میں سے بھی جو قیدہ جنہوں نے عالم مسیح رکھا اور یہ جانا کہ وہ اللہ کا سچا پر عمر رسول ہے اس کی ادایت پر عمل کیا اور اللہ سبحانہ پر رکھا وہ جکنن جنتی ہے جنت میں جائے گا لیکن جس کا کیدہ یہ ہوگا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے اس کو کیسے اللہ جنت میں داخل کرے گا میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ تو سوچیں کہ اگر ایک انسان ایک نبی ہے پکمبر ہے آپ نے اسی کو خدا کا بیٹا بنا دی اگر خدا کا بیٹا ہوتا نا کوئی اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھتا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کوئی ہمارے خدا کو مار جائے یا خدا کے بیٹے کو قتل کر دے اس طرح بنوا شاید کا ایک پیر تمین پر دوسرا ہے بن میں ہے اسرافیل کی ایک زمین پر اور دوسری اللہ کی طرف ہے اس کا ایک نظام ہے وہ کڑکتی ہوئی آگ ہے بجلی ہے اس کی جدت ساری کارنام تو چل سکتی ہے وہ نہیں ویسی دات ہے اس سے ڈرو میرا پیغام یہ ہے کہ اس سے ڈرو اس کی تعلیمات میں بگاڑ نہ پیدا کرو جب اسرائیل کے لوگوں نے تو رات میں ترمیم کیا اور ایسی باتیں شامل کر دی جو غیر تو پر تھیں اسی لیے اللہ نے مسیح کو بھیجا اور کیوں اتنے پیغمبر بھیجے گئے تاکہ یہ چھوڑ چکے ان کو سمجھاؤ وہ پھر بھی نہیں سمجھے پھر جب مکے میں آیا تو اس کا بھی انہوں نے انکار کیا کوئی بات نہیں آپ انکار کریں پھر بھی ہمارے بھائی ہیں ہمارے سے کوئی ایسا سلوک نہیں کرنا چاہتے یہ اللہ کا حکم نہیں ہے ہم مانتے ہیں سید عیسیٰ المسیح اسی طرح پکمبر ہے جس طرح کے سید انا محمد المسیح عیسیٰ ابن مریم سے نہ کوئی بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے وہ سب برابر ہے ایک ہی پلیٹ فارم ہمارا قرآن کہہ رہا ہے وہ سب کے سب مسلمان تھے یہ متفرقہ ہمارے مولیوں نے ڈالا اور ان کے مولیوں نے ڈالا باقی بات تو کوئی نہیں ہے اگر میں قرآن سناؤں تو کیسے سورہ بکرا واضح کہہ رہی ہے علیہ وماض اللہ ابراہیم اسماعلیٰ صاحب یقوبا دی آپ کہہ دیجئے کہ میں مان لایا اللہ سبحان پر اور اس پر جو بھیجا گیا میری طرف یعنی قرآن اور اس پر جو دیا گیا بھیجا گیا ابراہیم اسماعی شاخ و یقوب کی طرف اور الاد و یقوب کی طرف وماؤدیا ملسا و عیسیٰ وماؤدیہ نبی اُن ربیم اور جو دیا گیا مولسا کو اور جو دیا گیا عیسیٰ کو اور جو دیا گیا دوسرے نبیوں کو ان کے پروردگار کی طرف سے لال فرق بینہ بہنا ہوں اور ہم ان میں سے کسی ایک پہ تفریق نہیں کرتے وہ مسلمون اور ہم سب تو اللہ ہی کے فلم و بردار ہیں یہ تھا ہمارے نبی کا پیغام آپ دیکھ لیں وہ مسلمان جو پہلے نبی تھے ہمارے نبی سے پہلے وہ کس دین کے پیروکار تھے وہ دین اسلام کے پیروکار تھے اللہ کی توحید پر تھے آپ نے تو ڈال دیا فرقہ ڈالنے پر تو مزہ آتا ہے ان مولویوں کو پڑ لو پڑ لو مار دیو مار دیو یہ جہلون ہے ان کا کوئی قبلہ نہیں ہے اگر ان کا قبلہ درست ہوتا ہے خدا کی قسم اللہ کے جلال کی جتے سے بالکل پگل جاتے یہ ختم ہو جاتے یہ بالکل جھوٹ ہے کوئی مام مندی نہیں کوئی صحیح حصہ نہیں کوئی واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے جس نے آنا تھا وہ آ چکا اور کتاب دے کر ہمیں جا چکا جس کا نام قرآن عظیم ہے وہ غالب آئے گی پوری دنیا پر لیکن اس طریقے سے نہیں جو طریقہ انہوں نے اپنایا ہوا ہے شدت پسندی والا تہ پسندی والا جانوروں جیسا جو طریقہ انہوں نے اپنایا ہوا ہے جیسے ڈراتے ہیں جیسے کو دوسرا بندہ روٹی نہیں کھاتا